अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आपने अक्सर ये बात सुनी होगी कि छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है। वहीं पर कुछ लोगों का ये कहना होता है कि छिपकली को मारना इस्लाम में जायज़ नहीं है। लेकिन इस बारे में हकीकत क्या है, ये तो हमें इस्लाम की रोशनी में ही मालूम चल सकता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस्लाम में छिपकली को मारना सवाब है या ये एक अजाब का काम है। अगर सवाब है तो एक छिपकली को मारने पर कितना सवाब मिलता है, इस हवाले से हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक का हमें क्या सबक देती है। और साथ ही साथ हम आपको छिपकली के हवाले से कुछ ऐसी जानकारियां भी देने वाले हैं जिसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान परेशान हो जाओगे। दोस्तों, इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि छिपकली एक रेंगने वाला जानवर है जो आमतौर पर हमारे घरों की दीवारों पर पाया जाता है। दुनिया भर में छिपकलियां 5000 तरह की पाई जाती हैं। इनकी ज़्यादातर प्रजातियां जंगलों में पाई जाती हैं। कुछ दिखने में बहुत बड़ी होती हैं जबकि कुछ दिखने में बहुत छोटी होती हैं। छिपकली का दिल 1 मिनट में 1000 बार धड़कता है। कई तरह की छिपकलियां रंग बदलने में भी माहिर होती हैं, तो इनको आसान भाषा में गिरगिट कहा जाता है। तो ये भी छिपकलियों की एक प्रजाति है जिसे गिरगिट कहा जाता है। ये अंटार्कटिका के अलावा लगभग सभी देशों में पाई जाती हैं। छिपकलियाँ ज़्यादातर जहरीली नहीं होती। इनकी केवल 2 ही नस्लें ऐसी हैं जो जहरीली होती हैं, लेकिन आम तौर पर जो हमारे घरों में छिपकलियाँ पाई जाती हैं वो जहरीली नहीं होती हैं। छिपकलियाँ हमारे घरों में होने के कुछ फ़ायदे भी होते हैं, जैसे कि कई बार हमारे घरों में लगी लाइटों, बल्बों या फिर मकान की दीवारों पर कीड़े मकोड़े बहुत ज़्यादा होते हैं। ऐसे में छिपकलियाँ उन्हें खा जाती हैं, जो कि हमारे घर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, आप ये जानकर भी हैरान हो जाओगे कि अगर कोई छिपकली पर हमला कर देता है तो छिपकली फ़ौरन ही अपनी पूंछ को अपने शरीर से अलग कर देती है ताकि वो अपने दुश्मन का ध्यान अपने आप से भटका सके और वहाँ से भाग सके। बाद में उसकी वो पूंछ उसके शरीर में फिर से निकल आती है। छिपकली का नाम सुनते ही अक्सर लोग करीहत महसूस करते हैं और औरतों को तो इसके नाम से ही डर लगने लगता है। और आजकल के बर्गर बच्चे तो पूछो ही मत। कई बार अचानक जब औरतों के सामने छिपकली आ जाती है तो उनकी तो चीखें ही निकल जाती हैं और दूर से ही पता चल जाता है कि किचन या बाथरूम में कोई छिपकली घुस आई है। लेकिन दोस्तों, छिपकली चाहे छोटी हो या बड़ी, जहरीली हो या ना हो, लेकिन आज का हमारा टॉपिक है छिपकली को मारने के बारे में। क्या छिपकली को मारना इस्लाम में जायज़ है या नहीं? क्या छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है? और इसके बारे में हमारे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें क्या तालीमात दी है। और आमतौर पर मुसलमान घरानों का ये मानना होता है कि छिपकली को मारना बहुत बड़े सवाब का काम है और अगर इनको ना मारा जाए तो इन्हें घर से ज़रूर भगा देना चाहिए, क्योंकि छिपकली का घर में होना बहुत मनहूस माना जाता है। अब आपको छिपकली के हवाले से एक ऐसा तारीखी वाक़या बताते हैं जिसको सुनकर आपको अच्छी तरह से पता चल जाएगा कि इस्लाम में छिपकली से इतनी ज़्यादा नफ़रत क्यों की जाती है। छिपकली ने ऐसा कौन सा काम किया था जिसकी वजह से अल्लाह ने इसे नापसंद फरमाया है। दोस्तों, तारीखी किताबों में मिलता है कि जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक होने की दावत देने उन्होंने शुरू कर दी तो इस बात से नाराज़ होकर उस वक्त का जो बादशाह था वो नमरूद था। उसे नमरूद ने आप अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया। उस वक्त ये वाक़या एक बहुत बड़ा और खौफनाक वाक़या था, मगर अल्लाह के खलील ने यानी अल्लाह के दोस्त हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस पर भी सब्र किया, जिसका ज़िक्र इंसानों के अलावा चरिंद परिंद, जिन्नों, इंसान, इन सब के दरमियाँ हुआ था। उस वक्त चींटी और छिपकली के दरमियाँ भी इस वाक़ये को लेकर जिक्र हुआ था। उस वक्त चींटी ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिमायत की, जबकि छिपकली ने नमरूद का साथ दिया था।
ایک اور روایت کے مطابق جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا تھا تو یہ دیکھ کر چھوٹے چھوٹے پرندے بھی اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اپنی اپنی چونچ میں پانی کے قطرے بھر کر اس آگ میں ڈال رہے تھے، یعنی کہ اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ یہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو جائے اور اللہ کے خلیل کو زیادہ نقصان نہ پہنچ پائے۔ دوستوں، اس موقع پر صرف چھپکلی ہی ایک ایسا جانور تھا جس نے شیطان کی پیروی کی، جس کی وجہ سے اس نے پھونک مار مار کر اس آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی تھی۔ اسی کام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس سے سخت ناراض ہوا اور اسے ناپسند قرار دیا۔ اسی طرح سے ایک اور روایت کے مطابق ایک مرتبہ ایک صحابی حضرت ابن مغرورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزاد کارڈ ایک غلام عورت جب حضرت بی بی عائشہ کے گھر گئی تو انہوں نے وہاں پر ایک نیزہ پڑا ہوا دیکھا۔ یہ دیکھ کر اس عورت نے بیوی عائشہ سے پوچھا کہ اس کا کیا مقصد ہے، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ چھپکلی کو مارنے کے لیے ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب سارے جانور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے اس وقت یہ چھپکلی ہی ایک واحد جانور تھی جس نے اس آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی تھی۔ دوستوں، ایک اور جگہ پر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چھپکلی کو پھانسی قرار دیا ہے اور چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم بھی دیا ہے۔ آپ سے جب اس بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس زمین پر اللہ کی کچھ ایسی مخلوق بھی ہیں جو انسانوں سے ناخوش ہیں۔ انہوں نے شیطان سے یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح کے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ انہی میں سے ایک چھپکلی ہے اور ان کے خاندان سے جڑی کچھ مخلوقات ہیں۔ تبھی ان کو مارنا گناہ کا کام نہیں بلکہ ان کو مارنا ثواب کا کام ہے۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ چھپکلی کو مارنے کی حکمت اور اس کا مووی ہونا ہے، یعنی کہ تکلیف دینے والے ہر مخلوق کو اسلام میں ہلاک کرنے کا حکم ہے تاکہ انسان کو اس کے نقصان سے بچایا جا سکے۔ آپ نے کتنے ہی ایسے واقعے دیکھے ہوں گے اور سنے بھی ہوں گے جس میں چھپکلی کسی کھانے یا پینے کی چیز میں گر جاتی ہے اور پھر اس کے زہریلے پن سے کئی لوگوں کی موت ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حدیث پاک میں یہ تاکید کی گئی ہے کہ رات کو سونے سے پہلے کھانے یا پینے کے سارے برتنوں کو اچھی طرح سے ڈھک دیا کرو۔ اس کے پیچھے بھی یہی حکمت ہے تاکہ کوئی چھپکلی یا چھپکلی جیسا کوئی زہریلی چیز اس پر نہ گرنے پائے اور انسان کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ اور صرف چھپکلی ہی نہیں بلکہ ہر تکلیف دینے والی چیز کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ ہر تکلیف پہنچانے والی چیز کو تکلیف پہنچانے سے پہلے ہی مار دو، یعنی کہ جتنے بھی موسی جانور ہیں، نقصان پہنچانے والے جانور ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، ان کی تکلیف پہنچانے سے پہلے ہی ان کو مار دو، چاہے پھر وہ چھپکلی ہو، گرگٹ ہو، بچھو ہو یا سانپ ہو، کوئی بھی جانور ہو جس کا یہ اندیشہ ہو جائے کہ یہ نقصان پہنچانے والا ہے تو اس کو نقصان پہنچانے سے پہلے مار دو۔ اب دوستوں، آپ کو بتا دیں کہ چھپکلی کو مارنے پر کتنا ثواب ملتا ہے۔ حدیث پاک میں روایت ہے کہ جو شخص چھپکلی کو اگر پہلے چوٹ مار دیتا ہے تو اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص چھپکلی کو دوسری چوٹ میں مارتا ہے تو اس کے لیے 50 نیکیاں لکھ دی جاتی ہے، اور اسی طرح سے اگر کوئی تیسری چوٹ میں چھپکلی کو مارتا ہے تو اس کے نام آیا مال میں 20 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ تو دوستوں، اس حدیث پاک سے معلوم ہوتا ہے کہ چھپکلی کو مارنے کا اسلامی حکم بھی ہے اور اس پر نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں۔ اسی لیے چھپکلی کو دیکھتے ہی ثواب کی نیت سے اور پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم سمجھ کر فوراً مار دینا چاہیے۔ اس کی حکمت میں علماء اکرام نے بیان کیا ہے کہ اگر کوئی کسی چھپکلی کو ایک چوٹ میں مار دیتا ہے تو اس چھپکلی کو کم تکلیف ہوگی، 2 بار میں مارتا ہے تو اس کی تکلیف تھوڑی زیادہ ہوگی، اور اگر تیسری چوٹ میں مارتا ہے تو اس کی تکلیف اور زیادہ ہوگی، یعنی کہ پھر وہ تڑپ تڑپ کر مرے گی۔ اور اگر آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کے پیارے نبی
حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو پوری قیامت کے لیے رحمت بن کر آئے تھے، اسی لیے آپ نے فرمایا کہ دیکھو، تکلیف دینے والے جانوروں کو بھی مارنا ہے، لیکن انہیں بھی ایسے مارو کہ ان کو تکلیف کم سے کم ہو۔ اسی وجہ سے اس چھپکلی کو پہلی چوٹ میں مارنے کا حکم دیا گیا تاکہ چھپکلی کو کم سے کم تکلیف ہو۔ تو دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی دین کی سمجھ نصیب فرمائے۔ تو دوستوں، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔